बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। नाज़रीन, इमरान खान ने अडयाला जेल में गुफ्तगू के दौरान फ़ौज से अपना एक नुमाइंदा मुकर्रर करने का मुतालबा क्यों किया, इसमें क्या पैगाम छुपा हुआ है, आज हम ये अहम खबर लेकर आए हैं आपके लिए। अंदर के मामला से आगाही रखने वाले हलकों का कहना है कि कप्तान और फ़ौज के दरमियान राबते किसी न किसी सूरत में हर वक्त जारी रहते हैं, लेकिन हालिया चंद हफ्तों के दौरान उनमें तेज़ी आ गई और इस दौरान अडयाला जेल में कुछ ताकतवर लोग आकर खान से बराह रास्त मिले और कुछ ताकतवर शख्सियात ने पेशावर में वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर के ज़रिए कप्तान तक इस्टेब्लिशमेंट का मौक़िफ़ पहुँचाया। मुलाकात करने वाले कौन कौन थे और किस फार्मूले पर गुफ्तगू हुई और वो कौन से 4 चैनल थे जो इस दौरान इस्तेमाल होते रहे, ये तमाम एक्सक्लूसिव तफसीलात हम आज आपके लिए लेकर आए हैं। लेकिन इब्तदाई राब्ते में चूँकि नाज़रीन एक से ज़्यादा शख्सियात के ज़रिए बातचीत होती रही, नामो प्याम होता रहा, इसलिए इन राब्तों के नतीजे में कोई बाकायदा डायलाग नहीं हो सका। बाकायदा डायलाग के लिए नाज़रीन ज़रूरी है कि दोनों तरफ से एक एक ही नुमाइंदा आपस में बात करें, तो दोनों तरफ के मुतालबात और तहफ़्फ़ुज़ात की फहरिस्तों का तबादला भी होगा और एतमाद साजी के अक़दामात तय होंगे। इन कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेयर्स के बाद ही हतमी फार्मूले पर बात आगे बढ़ सकेगी। यही वजह है कि कप्तान ने फ़ौज से अपना नुमाइंदा मुकर्रर करने का मुतालबा किया है, क्योंकि अब तक जो राब्ते हुए उनके नतीजे में जो कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेयर्स हुए यानी CBM तय हुए और दोनों तरफ से उन पर अमल भी किया गया, जिसके बाद अब इस मरहले पर बात पहुंची है कि अब दोनों तरफ से बाकायदा नुमाइंदे मुकर्रर किए जाएं, मुज़ाकरात कार मुकर्रर किए जाएं। ये एलानिया भी हो सकते हैं और खुफिया तौर पर भी, लेकिन ये तय हो जाएगा कि अब इसी बंदे से बात करनी है और इसी ने फ़ौज की तरफ से पैगाम लेकर आना है और इस दूसरे ने कप्तान की तरफ से पैगाम लेकर आना है। इस पर नाज़रीन बड़ी तफसील से आज हम बात करेंगे। दूसरी तरफ लाहौर की बुज़ुर्ग रूहानी शख्सियत हज़रत बाबा जी दाता दरबार वालों ने फरमाया है कि वो बहुत पहले कह चुके हैं कि शहबाज हुकूमत का 6 माह के अंदर ही सांस फूल जाएगा। फिर फ़ौज के पास 2 ऑप्शन ही बचेंगे, पहला ये कि वो बराह रास्त मार्शल लॉ लगा दे और दूसरा ये कि इमरान खान के साथ मुज़ाकरात करके 8 फरवरी का मैंडेट तस्लीम करे या फिर नए आम इंतखाबात करवा दे। नाज़रीन, बाबा जी ने फरमाया है कि उनकी पेशगोई का पहला हिस्सा पूरा हो चुका है। शहबाज हुकूमत का सांस फूल चुका है, वो IMF की शराइत पूरा करने की पोजीशन में नहीं रही। अदालती महाज पर शिकस्त की वजह से उसकी रिट भी ख़त्म हो चुकी है, इसलिए अब फ़ौज दूसरे और तीसरे ऑप्शन की तरफ देख रही है। मार्शल लॉ में दोनों फरीकों के लिए, हुकूमत के लिए भी, ख़ास तौर पर इस्टेब्लिशमेंट के लिए और PTI के लिए, यानी दोनों फरीकों के लिए सख्त ख़तरात हैं। इसलिए पूरी कौम दुआ करे नाज़रीन कि फिर ये तीसरा ऑप्शन यानी फ़ौज और इमरान खान में सुलह की बात की तरफ ही बात जाए। बाबा जी का फरमाना है कि इस बात में कोई शक नहीं कि इमरान खान और आर्मी चीफ के दरमियान बाएतमाद तरीन लोगों के ज़रिए बातचीत जारी है, लेकिन आखिरी फैसला करने से पहले आर्मी चीफ पर नून लीग की तरफ से सख्त दबाव है कि फ़ौज अपनी शराइत पर सुलह के लिए PTI और इमरान खान को अभी एक आखिरी रगड़ा और लगाए। ये है वो मामला जिसकी वजह से नाज़रीन ये थोड़ा सा ना काम रुका हुआ है। नून लीग वाले पूरा जोर लगा रहे हैं इस्टेब्लिशमेंट पर, ख़ास तौर पर आर्मी चीफ और ISI चीफ पर। इसलिए अगस्त के जो पहले 15 दिन हैं वो बहुत नाजुक हैं। इस दौरान ऐसे वाक़यात पेश आ सकते हैं कि कभी इमरान खान और PTI नई मुश्किलात में घिरे हुए महसूस होंगे और कभी यूँ लगेगा कि हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट के लिए हालात मज़ीद ख़राब हो गए हैं। अगस्त के नाज़रीन जो आखिरी हफ्ते और अगस्त के नाज़रीन आखिरी 2 हफ्ते
اور ستمبر کے ابتدائی ہفتے فیصلہ کن ہوں گے، یہ کہنا ہے بابا جی داتا دربار والوں کا۔ ایک طرف اعلیٰ عدالتوں کے فیصلے اپنے جوبن پر ہوں گے، دوسری طرف نون لیگ کی حکومت اپنے آخری ہاتھ پاؤں مار رہی ہوگی، اور صاف نظر آ جائے گا کہ یہ اونٹ اب کس کروٹ بیٹھنے والا ہے۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں کہ حالیہ ہفتوں کے دوران عمران خان کے ساتھ اڈیالہ جیل میں اور پشاور میں بالواسطہ اور براہ راست جو رابطے ہوئے ان کی تفصیل کیا ہے۔ ناظرین، پہلے ہم اپنے نئے آنے والے دوستوں کو یاد دلانا چاہتے ہیں کہ وہ اس چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبا دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ایسے ہی ایکسکلوسیو ویڈیوز آپ کو بر وقت ملتی رہیں اور کوئی اہم ویڈیو آپ کی نظروں میں آنے سے رہ نہ جائے۔ ناظرین، ذرائع کا کہنا ہے کہ عمران خان کے ساتھ حالیہ رابطے 4 طریقے سے ہوئے، کچھ غیر رسمی تھے اور کچھ باضابطہ اور براہ راست رابطے کی خبر تو کئی سینئر صحافیوں نے بریک بھی کی تھی پچھلے دنوں میں کہ اڈیالہ جیل میں برگیڈیئر لیول کے 4 افسران کی کپتان سے اہم اور تفصیلی ملاقاتیں ہوئی ہیں۔ اس دوران ناظرین جو گفتگو ہوئی وہ تو باہر نہیں آ سکتی تھی، اس لیے تاثر یہ پھیل گیا کہ ان ملاقاتوں میں کسی بات پر اتفاق نہیں ہو سکا، لیکن ذرائع کا کہنا ہے کہ ایسی بات نہیں ہے۔ ان ملاقاتوں سے فریقین کو یہ اندازہ ہو گیا کہ دوسرا فریق کس جگہ پر کھڑا ہے اور کتنی لچک دکھا سکتا ہے۔ دوسرے 3 رابطے جن شخصیات کے ذریعے ہوئے ان میں سب سے پہلا نمبر ناظرین وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور کا ہے۔ علی امین گنڈا پور کے حوالے سے ذرائع کا دعویٰ ہے کہ ایک تو ان سے پشاور میں تعینات طاقتور ادارے کے بریگیڈیئر لیول کے آفیسر نے رابطہ کیا جو پورے خیبر پختونخوا کا انچارج ہے، آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ یہ کون صاحب ہیں، اور دوسرے کور کمانڈر پشاور سے بھی اہم تبادلہ خیال ہوتا رہتا ہے۔ ناظرین، آپ کو یاد ہوگا کہ ایک وقت ایسا آ گیا تھا کہ اڈیالہ جیل میں کمرہ عدالت کے اندر دیواریں کھڑی کر دی گئی تھیں اور کپتان کی میڈیا سے بات چیت پر بھی پابندیاں لگا دی گئی تھیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ یہ سختیاں انہی 2 طرفہ رابطوں کے بعد ختم ہوئیں اور پی ٹی آئی کی خواتین اسیران کی ضمانتیں ہونا بھی شروع ہو گئیں، اور دوسری طرف عمران خان نے بھی اعلانیہ طور پر یہ تسلیم کر لیا کہ ہاں میں نے جی ایچ کیو کے سامنے پرامن احتجاج کی کال دی تھی۔ یہ بھی انہی کانفیڈنس بلڈنگ میجرز کے تحت ہی طے تھا کہ خان یہ ذمہ داری لے گا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے واضح کر دیا کہ انہوں نے صرف پرامن احتجاج کے لیے کہا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین آرمی چیف کے حوالے سے بھی انہوں نے اپنا لب و لہجہ نرم کر لیا۔ عمر ایوب نے اعلانیہ آرمی چیف کو سپہ سالار پاکستان کہہ کر پکارنا شروع کر دیا۔ علیمہ خان نے فوج کو ملک کی ریڑھ کی ہڈی قرار دے دیا اور کہا کہ یہ عمران خان کا موقف ہے، اور یہ بھی کہا کہ اس فوج کے خلاف پیدا ہونے والے جذبات کا لیول کم کرنے کی شعوری کوششیں کی جائیں گی۔ یہ عمران خان نے کانفیڈنس بلڈنگ میجرز کے دوران تسلیم کیا اور پھر انہوں نے یہ کر کے بھی دکھایا۔ ناظرین، ذرائع کا کہنا ہے کہ یہ سب سی بی ایم یعنی کانفیڈنس بلڈنگ میئرز تھے۔ کپتان کے ساتھ جو مزید 2 چینل رابطہ کرنے کے لیے استعمال کیے گئے، ان میں سے ایک قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کا ہے، جن کی فوجی اسٹیبلشمنٹ میں بہت رشتہ داریاں اور ذاتی تعلقات ہیں کیونکہ وہ پوتے ہیں سابق صدر پاکستان جنرل ایوب خان کے۔ اور دوسرا چینل کپتان کی بہن علیمہ خان کا ہے۔ کچھ رابطے لاہور میں ان کے ساتھ بھی کیے گئے، ایسا کہنا ہے ذرائع کا۔ ناظرین، کچھ ذرائع یہ دعویٰ بھی کر رہے ہیں کہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے قریبی اور بااعتماد ترین ساتھی وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور کے درمیان رابطے بھی ان ٹریک 2 مذاکرات کے لیے استعمال ہوئے۔ کچھ ذرائع تو یہ دعویٰ بھی کر رہے ہیں کہ موجودہ حکومت کے اندر جو کھچڑی پک رہی ہے اس میں اسٹیبلشمنٹ کے چہیتے وزراء ایک پیج پر ہیں اور نون لیگ کے وزراء دوسرے پیج پر ہیں، اور وزیر اعظم شہباز شریف
इन दोनों ग्रुपों के दरमियान लटक रहे हैं। नाज़रीन, ज़राए का ये दावा है कि डिप्टी वज़ीर आज़म इसहाक डार और वफाकी वज़ीर प्लानिंग कमीशन अहसन इकबाल समेत नवाज शरीफ कैंप के जो वफाकी वज़रा हैं, उनका इस्टेब्लिशमेंट कैंप के वफाकी वज़रा ख़ास तौर पर वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब के साथ सर्द जंग का जो सिलसिला हुकूमत के आगाज़ में ही शुरू हो गया था, वो ख़त्म नहीं हो सका। इसलिए इस्टेब्लिशमेंट कैंप के वफाकी वज़रा ख़ास तौर पर वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर के साथ राब्ते में हैं और इमरान खान और फ़ौज के दरमियान जो राब्ते और खैर सगाली के मामलात हैं, उनके हवाले से ऑन बोर्ड हैं। बड़ी खबर नाज़रीन हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि ये जो ट्रैक टू मुज़ाकरात हो रहे हैं, उनमें आर्मी चीफ के बाएतमाद तरीन साथी वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी अहम किरदार अदा कर रहे हैं। नाज़रीन, साबिक़ निगरान वज़ीर दाखिला गौहर एजाज ने हाल ही में 40 IPPs मालकान के ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट में जाने का जो ऐलान किया है, इनमें से 70% IPPs का ताल्लुक मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के साथ है और गौहर एजाज का ताल्लुक मौजूदा वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी के साथ है। ज़राए का ये भी दावा है नाज़रीन कि गौहर एजाज को मोहसिन नकवी की ही सिफारिश पर निगरान वज़ीर दाखिला निगरान हुकूमत में शामिल किया गया था। इससे जो आप समझ जाएंगे कि जो इस्टेब्लिशमेंट और नून लीग के दरमियान दूरियां पैदा हो चुकी हैं, उनका लेवल क्या है। नाज़रीन, इसीलिए गौहर एजाज हालिया दिनों में TV चैनल्स पर आकर शरीफ ख़ानदान, जरदारी ख़ानदान और जहांगीर तरीन ख़ानदान को टारगेट करने वाली मुहिम चला रहे हैं और 40 IPP मालकान के इशू पर सुप्रीम कोर्ट जाने का ऐलान भी कर रहे हैं कि मौजूदा हुकूमत के इस्टेब्लिशमेंट के साथ मामलात में भी सर्द मोहरी आ चुकी है। इस वाक़े से ये ज़ाहिर हो रहा है, ज़राए का ऐसा कहना है। और नाज़रीन, बड़े तरीके से PDM सरकार को ये मैसेज दे दिया गया है फौजी इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से कि उनकी 700-800 अरब रुपए सालाना की जो अजाफी लूट मार है, वो इस्टेब्लिशमेंट की इंतहाई आला सतह तक नज़रों में आ चुकी है। इसलिए अब मामलात वो नहीं रहे, यानी वो हनीमून वाला पीरियड अब ख़त्म हो चुका है। नाज़रीन, नून लीग की इस्टेब्लिशमेंट के साथ ये कशीदगी और सुप्रीम कोर्ट में मखसूस नशिस्तों के केस में शिकस्त के वाक़े से खुद नून लीग वालों को भी अब ये अंदाज़ा हो चुका है कि उनका हनीमून पीरियड ख़त्म हो गया है। इसलिए राना सनाउल्लाह ने ये बयान दिया, नाज़रीन आपको याद होगा 1.5 हफ्ता पहले, कि दिसंबर में 8 फरवरी के इलेक्शन को कलादम करार देने का प्लान बन चुका है। ये उनकी पेशगोई नहीं है, ये उन्हें अब दीवार पर लिखा नज़र आ गया है। किससे नज़र आया कि खुद इस्टेब्लिशमेंट के करीबी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी के करीबी एक साबिक़ निगरान वज़ीर गौहर एजाज एक बड़ा स्कैंडल लेकर खड़े हो गए हैं। और वो स्कैंडल जिससे पूरा पाकिस्तान तंग है, बिजली के बिलों की वजह से इतनी महंगाई है, और इसकी जिम्मेदारी 3 ख़ानदानों पर वो आयद कर रहे हैं। यानी इस्टेब्लिशमेंट का करीब तरीन बंदा, इस्टेब्लिशमेंट का नवाजा हुआ निगरान हुकूमत में बंदा गौहर एजाज जरदारी ख़ानदान, शरीफ ख़ानदान और जहांगीर तरीन ख़ानदान को टारगेट कर रहा है। तो इससे वो बच्चे नहीं हैं, वो फीडर नहीं पीते नून लीग वाले, उन्हें नज़र आ गया है कि इसके पीछे कौन हो सकता है। पहली वजह ये है। दूसरी वजह, जो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया मखसूस नशिस्तों वाला, पूरा जोर लगाकर देख लिया काजी फायज़ ईसा ने भी और शरीफ ख़ानदान ने भी और सदर आसफ अली जरदारी ने भी, लेकिन वो मैनेज नहीं कर पाए। इससे भी उन्हें अंदाज़ा हो गया कि दाल में कुछ काला काला नहीं, पूरी दाल ही काली हो चुकी है। तो नाज़रीन, इस वक्त गैर यकीनी इतनी है कि हुकूमत, अपोजिशन, फ़ौज और अदलिया सब एक दूसरे के बारे में शुकूक शुबहात का शिकार हैं, और जब तक कोई वाज़ेह पेशरफ्त नहीं हो जाती, मामलात इसी तरह गो मगो का शिकार ही रहेंगे। नाज़रीन, आपको याद होगा कि मुखालफिन ये दावा किया करते थे कि इमरान खान सादा जज्बाती आदमी है और इसे सियासत नहीं आती, लेकिन हालिया चंद बरसों के दौरान इसने जिस कमाल हिकमत से काम लिया है,
اس کی وجہ سے اب یہ دکھائی دے رہا ہے کہ اس ملک میں سیاست بس ایک ہی بندے کو آتی ہے اور اس کا نام عمران خان ہے۔ ناظرین، سب سے پہلے عمران خان کی حکومت اور پی ٹی آئی کو جہانگیر ترین کے ذریعے ہائی جیک کرنے کی کوشش کی گئی۔ آپ کو یاد ہوگا آج سے 4-5 سال پہلے کپتان نے کمال مہارت اور سخت فیصلوں کے ذریعے جہانگیر ترین کو مکھن میں سے بال کی طرح نکال کر باہر پھینک دیا اور فارغ کر دیا۔ بڑا شور مچا اور کہا گیا کہ جناب بہت غلط فیصلہ کیا ہے خان نے، لیکن حالات نے اور وقت نے ثابت کیا کہ یہ ان کا فیصلہ درست تھا۔ پھر ناظرین، کپتان کے خلاف عدم اعتماد کر کے امپورٹڈ سرکار بنوائی گئی اور پی ٹی آئی میں قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے اندر فارورڈ بلاک بنانے کی تیاریاں شروع ہو گئیں تاکہ پی ٹی آئی کو تقسیم کر کے کپتان کی سیاسی طاقت ختم کی جائے۔ عمران خان نے تمام ارکان اسمبلی کو اسمبلیوں سے ہی استعفیٰ دلوا کر یہ سارا قصہ ہی ختم کر دیا اور اپنی صوبائی حکومتوں کی بھی قربانی دے دی، اور اس طرح یہ انہوں نے کہا کہ لو جی ہن بنوا لو فارورڈ بلاک، اور یہ خطرناک بار ناکام کر دیا۔ اب جو سابق ارکان صوبائی اسمبلی یا سابق ایم این ایز کا فارورڈ بلاک تو کسی کام کا نہیں تھا، اس لیے حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کا یہ وار بھی خان نے اپنی سیاسی حکمت عملی سے ناکام بنا دیا۔ لوگ کہتے ہیں جی انہوں نے بڑی غلطی کی تھی اسمبلیوں سے استعفے دے کر۔ آپ لوگوں کو یہ اندازہ نہیں کہ اس ایک فیصلے نے خان کی پوری سیاست کو بچا لیا، اس نے اپنی پارٹی کو بچا لیا، اپنی سیاست کو بچا لیا، ورنہ اسمبلیوں کے اندر رہتے تو اسمبلیوں کے اندر فارورڈ بلاک بن جانے تھے اور وہ حکومت پورے 5 سال تک پھر عمران خان کا ستیہ ناش کر کے رکھ دیتی۔ اور یہی وجہ ہے کہ خان ہر موقع پر بہت دور اندیشی کے ساتھ فیصلے کرتا آیا اور اپنی صوبائی حکومتوں تک کی اس نے قربانی دے دی ایک بڑے مقصد کے لیے، اور آخرکار وہ مقصد پا لیا۔ ناظرین، تیسرا حملہ یہ کیا گیا کہ 8 فروری کے الیکشن سے قبل پی ٹی آئی میں سے 2 نئی سیاسی جماعتیں جہانگیر ترین، علیم خان، پرویز خٹک اور محمود خان کے ذریعے استحکام پاکستان پارٹی اور پی ٹی آئی پارلیمنٹیرین نکالی گئیں، لیکن خان نے حوصلہ نہیں ہارا اس کے باوجود اور اپنی بی ٹیم کو اے ٹیم بنا کر کھلانا شروع کر دیا۔ انتہا یہ ہوئی ناظرین کہ اکلوتی اتحادی جماعت شیخ رشید کی عوامی مسلم لیگ بھی ساتھ چھوڑ گئی، لیکن اللہ کی کرم نوازی اور عوام کی محبت سے 8 فروری کو جو نتائج آئے اس نے پی ٹی آئی کو پہلے سے بھی زیادہ مقبول، پہلے سے بھی زیادہ مضبوط اور پہلے سے بھی زیادہ بڑی سیاسی جماعت بنا دیا۔ پرانی پی ٹی آئی کے کئی لیڈر ناظرین ٹھیکیدار بننے کی کوشش کرتے تھے، لیکن آج کی پی ٹی آئی میں عمران خان بلا شرکت غیر اکلوتا تاجدار ہے، بے تاج بادشاہ ہے اور اس کو کسی طرف سے کوئی چیلنج درپیش نہیں ہے، اور اس ملک کی سب سے بڑی سیاسی حقیقت بن چکا ہے۔ 9 مئی واقعے کے بعد ناظرین پی ٹی آئی پر انتہائی سخت وقت آیا اور خود عمران خان پر بھی، لیکن کپتان نے ثابت قدمی کی انتہا کر دی اپنی پوری ٹیم کے ساتھ۔ اس دوران ملک کے اندر اور باہر عمران خان نے چومکھی لڑائی لڑی۔ اوورسیز پاکستانی اور دوست ممالک کے حکمران، ملک کے اندر سے اعلیٰ عدلیہ کے جج صاحبان، الغرض کپتان کو اللہ کے حکم سے ایک کے بعد ایک زبردست سپورٹ ملتی گئی، اور آج یہ حالت ہے کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کا پی ٹی آئی سے اب کوئی مقابلہ ہی نہیں رہا۔ 4-5 سال پہلے جہانگیر ترین، پرویز خٹک، علیم خان جیسے جو لیڈر پی ٹی آئی کے ٹھیکیدار بننے کی کوشش کرتے تھے، آج ان کا کوئی نام لیوا تک باقی نہیں ہے۔ کئی ماہ گزر جاتے ہیں ناظرین اور میڈیا پر ان کا کوئی نام تک نہیں لیتا اور نہ نام آتا ہے۔ یہ ہے مکافات عمل غداروں کا جو پی ٹی آئی کے غداروں کا ہو رہا ہے اور دنیا دیکھ رہی ہے۔ ناظرین، پچھلے 3 سال کے دوران کپتان نے اپنی پارٹی اور سیاست کو بچانے کے لیے جو سیاسی فیصلے کیے، جو چالیں چلیں، جو قربانیاں دیں، ان کی وجہ سے آج عمران خان ایک فاتح سیاستدان کی حیثیت سے میدان میں کھڑا ہے اور پی ٹی آئی کو لوٹ کا مال سمجھنے والے سیاسی منظر سے ہی غائب ہو چکے ہیں۔ یہ جنگ خان نے مختلف مواقع پر تنے تنہا فیصلے کر کے جیتی ہے، کیونکہ کئی بار ایسا ہوا کہ اور وقت ایسا آیا کہ یوں لگ رہا تھا کہ خان شاید سیاسی تنہائی کا شکار ہو گیا ہے، لیکن اسے نازک وقت میں بھی
ایسے نازک وقت میں بھی خان نے ثابت قدمی، جرت و استقامت کا مظاہرہ کیا اور ڈٹ گیا۔ اسے اپنے عوام، اپنے کارکنوں اور اپنے اللہ پر جو یقین ہے ناظرین، آج اس کا ثمر اسے مل رہا ہے، اور پچھلے چند برسوں کی یہ تاریخ یقین دلا رہی ہے کہ آنے والے برسوں میں بھی عمران خان کے سیاسی فیصلے ایسے ہی کامیاب و کامران نتائج سامنے لے کر آئیں گے انشاءاللہ العزیز۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔